अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा तो बच्चों, कल हमारा सबक था अलिफ मद्दा से और या मद्दा तक सबक हुआ था, जबकि हरूफ मद्दा 3 है जिनमें से एक मद छूट गया है। कल टाइम नहीं था, तो आज हम आपके लिए वो मद बताएंगे। वो मद कौन सा है? अलिफ का भी हो गया, या का भी हो गया, बच कौन सा गया? वाव मद्दा। वाव मद्दा को किस तरह हम पढ़ेंगे और किस तरह उसका कायदा होगा, किस तरह उसके कवायद होंगे, वो आप सभी ध्यान से सुने। पहले वाव मद की मैं इबारत सुनाता हूं, वाव मद की तख्ती है वो सुनाता हूं, ध्यान से सुने सभी बच्चे। वाव साकिन से पहले अगर पेश होगा, ये वाव मद्दा की तख्ती है। हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, या, वाव। अलिफ का हो गया, या का हो गया, वाव बचा है, तो उसका आज होगा। वाव साकिन से पहले अगर पेश है तो वाव मद्दा होगा। अब इसमें वाव मद्दा को भी एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। हाँ, इसमें तो वाव मद्दा हो गया, लेकिन वाव मद्दा के साथ साथ में वाव लीन भी होता है। वाव लीन क्या है? वाव साकिन से पहले अगर जबर होगा तो वाव लीन होगा। वाव लीन को नरम आवाज के साथ जल्दी अदा करेंगे, बिल्कुल जल्दी। औ, बऊ, तऊ, तऊ, जऊ, हऊ, इस तरह कर। और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ना है। किस तरह पढ़ेंगे? हमज़ा वाव पेश ऊ, बा वाव पेश बू, इस तरीके से हम वाव मद्दा को पढ़ेंगे। अब इसमें आया है नूहु, नूरु, नूहु कोई। अब हमें इसका कायदा बताना है, नूहु में कौन सा कायदा हो रहा है, क्योंकि इसमें कायदा चालू हो चुके हैं, मद का कायदा शुरू हो चुका है। मद कितने हैं? मद 3 है। अलिफ, या, वाव। मद के माना है खींचना और लंबा करना, किसी हरफ को खींचना हो यानी कि लंबा करना। तो नूहु, अब इसमें कौन सा कायदा होगा? नूहु में वाव मद्दा होगा, क्योंकि वाव साकिन से पहले नून के ऊपर पेश है, इसलिए वाव मद्दा होगा। वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। आगे बात समझ में? वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। हाँ, अगर वाव साकिन से पहले अगर जबर है तो वाव लीन भी हो जाएगा, लेकिन यहां पर जो बात चल रही है वो मद की चल रही है। यहां पर जो बात चल रही है वो मद की चल रही है कि मद हमें खींचना है। कुरान पाक को जिस तरह से हमें पढ़ना सीखना है, तो उसमें कौन सा हर्फ कितना खींचेगा, कौन सा हरूफ कितना खींचेगा, उसका हमें यह मद बताएगा। अलिफ मद्दा हो, या मद्दा, वाव मद्दा। तो हमें यह ध्यान रखना है कि कहीं पर भी पूरी कुरान में वाव साकिन है, अगर उससे पहले वाले हरूफ के ऊपर पेश है तो वाव मद्दा होगा, उसको तो एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। और अगर वाव साकिन है और उससे पहले वाले हरूफ के ऊपर जबर है तो वाव लीन हो जाएगा, उसको खींचकर नहीं पढ़ेंगे। आगे बात समझ में? इसमें दो ही है। अगर हमें कुरान पाक पढ़ रही है, जैसे मुस्लिमून क़ारून, मुस्लिमून क़ारून। अब इसमें कौन सा कायदा हो रहा है? मुस्लिमून में, इसमें मद हो रहा है। कौन सा मद हो रहा है? हरूफ मद्दा, वाव मद्दा हो रहा होगा। कायदा पूछे कोई? मुस्लिमून, कौन सा कायदा हो रहा? मद होगा,
واو مدہ ہوگا. اس طریقے سے کہیں گے کہ واو مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے میم کے اوپر پیش ہے، اس لیے واو مدہ ہوگا. واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، جیسے مسلمو، نون زبر نہ مسلمون، کھینچ گئی ایک الف کے برابر. اور معروف پڑھیں گے اس کو معروف. ایسے نہیں کریں گے کہ ہم پڑھیں مونا مسلمون مسلمون، یہ غلط ہو جائے گا، بالکل غلط ہو جائے گا. اگر کوئی بھی بچہ قرآن پڑھتے سمے اگر اس طریقے سے پڑھے گا تو یہاں پر ڈانٹ کھائے گا، وہ پٹے گا. آگے بات سمجھ میں؟ ہاں، اس لیے سمجھو بات کو میں کیا کہہ رہا ہوں اور کیا کہنا چاہ رہا ہوں. اس بات کو آپ سمجھیں کہ ہمیں نورانی قاعدہ کیا بتا رہا ہے، ہمیں نورانی قاعدے سے کیا ہمیں سیکھ مل رہی ہے. یہ نورانی قاعدہ ایسا ہے جیسے چھوٹے بچے کے لیے ماں باپ، ایسے ہی قرآن کو صحیح پڑھنے کے لیے یہ نورانی قاعدہ ہے. آگے بات سمجھ میں؟ اگر ہمارا نورانی قاعدہ اچھا ہوا تو ہماری قرآن بھی اچھی پڑھی جائے گی روانگی کے ساتھ. نہیں تو ورنہ آپ اگر نورانی قاعدہ آپ نے ایسے ہی پڑھ لیا اور قرآن کو بھی پھر آپ اسی طریقے سے پڑھیں گے، کوئی رونق نہیں آئے گی، کوئی سننے والے کو کوئی مزہ نہیں آئے گا. تو اس طریقے سے جس حروف کو ہم بتا رہے ہیں، جس مد کو ہم بتا رہے ہیں، اس کو اپنے دماغ میں سمجھاؤ، اس کو بٹھاؤ اپنے دماغ میں، آپس میں مطالعہ کرو کہ یہ قاعدہ کیسے ہوگا. قرآن میں بہت سی جگہ آتے ہیں حروف، تو ان کو دیکھیں اس میں کون سا مد ہوگا، اس میں کون سا مد نہیں ہوگا. کہ تجھے نہیں پتا تو کسی اور کو معلوم ہوگا، اس سے پوچھ لے، اسے نہیں پتا تو کسی اور سے پوچھ لے. تو اس وجہ سے ایسے ہی یہ اس میں آئے گا داخرون، داخرون، دال الف زبر دا، خا زیر خی، داخی، را واو پیش رو، داخرو، نون زبر داخرون. آگے بات سمجھ میں؟ اب اس میں کون سا قاعدہ ہوگا؟ داخرون میں دا الف مدہ ہوگا، اس لیے کہ الف سے پہلے دال کے اوپر زبر ہے، اس لیے الف مدہ ہوگا. ایک مد تو یہ ہو گیا، کھا کے نیچے زیر ہے، زیر کو جلدی پڑے تھوڑا بھی نہ کھینچے، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے، جیسے کھی. را واو پیش رو، واو مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے را کے اوپر پیش ہے، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. داخیرو، نون کو پر زبر ہے، زبر کو جلدی پڑھے تھوڑا بھی نہ کھینچے، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے، اس میں ساکن ہے، یہاں پر زبر را آئے ڈٹے گی. آگے بات سمجھ میں؟ تو اسی طریقے سے ہمیں اپنے تینوں مدوں کا ہمارا سبق ہو چکا ہے. تو اب جہاں پر بھی قرآن میں واو ساکن کے سے پہلے اگر پیش آگا تو واو مدہ ہوگا، یا ساکن سے پہلے اگر زیر ہوگی تو یا مدہ ہوگا، الف سے پہلے اگر کسی حروف کے اوپر زبر ہوگا تو الف مدہ ہوگا. تینوں مد کے بیان ہو چکے ہیں مکمل، اور آپ کو یہ تینوں بیان اچھی طریقے سے دماغ میں بٹھانے ہیں، سمجھانے ہیں اپنے اندر کو، جب ہی ہم اپنی قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. اس کا اجرا کیسے کرنا ہے؟ او واو مدہ، کوئی پوچھے کہ اس کا اجرا کر کے بتا، تو آپ کو کس طرح بتانا؟ جیسے تو واو مدہ ہوگا اس لیے کہ واو ساکن سے پہلے تا کے اوپر پیش ہے، اس لیے واو مدہ ہوگا، واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اسی طریقے سے، ہاں اس طریقے سے ہمیں پڑھنا ہے. کریں گے انشاءاللہ؟ کریں گے؟ ہاں سمجھنا ہے بالکل. یہ نورانی قاعدہ ایسے سمجھو جیسے چھوٹے بچے کے لیے ماں باپ ہوتا ہے، ایسے ہی قرآن کو صحیح پڑھنے کے لیے نورانی قاعدہ نکالا ہے ہمارے علماء نے، ہمارے قاری صاحبوں نے. ٹھیک ہے؟ ہاں آج زبان گلا تھوڑا بیٹھا ہوا ہے، بولا بھی نہیں جا رہا ہے، کھانسی زکام کی وجہ سے طبیعت ڈاؤن ہے، اس لیے آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے. انشاءاللہ کل ہم اچھی طریقے سے اور سمجھائیں گے، کیونکہ آپ طبیعت تھوڑی سی ڈاؤن ہے اس وجہ سے. ٹھیک ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.